पूरी दुनिया को चैलेंज करता हूँ, कोई भी अगर जाली आमिल हो मेरे सामने आए और मुकाबला करे, फिर देखते हैं कि उसमें कितना ईमान है और मुझ में न कि जादू मंतर सिफल इल्म जो भी है उसका दुश्मन है, उसके तोड़ करते हैं 100% नहीं 1000%। और पूरी दुनिया को चैलेंज है, अगर कोई टक्कर लेने वाला है तो आ जाओ मेरे सामने। हर मसले का हल अल्लाह जल्ल शानहू ने इस ही किताब में रखा है, और ये आप देख सकते हैं, ये रूहानी किताब है। इसमें आपको आयातें मिलेंगे, अहादीस मुबारक मिलेंगे। जादू सिफल इल्म मंतर टोना इसका हम दुश्मन है, उनका इलाज करते हैं। अगर आपके ऊपर 100 साल पुराना भी कोई मसला हो, बंदिश हो, जिन्नात का असर हो, तो घंटे के अंदर इंशाअल्लाह ताला उसका तोड़ गारंटी के साथ। ये 200 साल पुरानी किताब है। तो आपका कोई भी कोई भी कोई गरज, कोई दुआ, कोई हाजत, कोई ज़रूरत है तो मेरे भाई का पढ़ ले वजीफा। जैसे उसने मगरिब पढ़ी और ये वजीफा पढ़ा, और जैसे घर गया ना तो इससे पहले बीवी आई हुई थी और उसने कहा पता नहीं मेरे पाँव के नीचे आग लग गई, और मैंने कहा कि अब मैं घर जाऊं और दौड़ते जाऊं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की इस वीडियो में मेरे भाइयों और मेरी बहनों इंतहाई मुख्तसर अमल बताने वाला हूँ। इतना मुख्तसर है कि आप शाहिद हो 1 मिनट के अंदर वो कर जाए। अगर 1 मिनट के अंदर नहीं तो 2 या 3 मिनट। 3 मिनट से जो बिल्कुल अनपढ़ है, जिसको कुछ भी नहीं आता ना, तो वो 3 मिनट के अंदर ये अमल कर लेगा और 300 साल तक मज़े कर ले। मेरे भाई, दुनिया का कोई भी मकसद, कोई भी हाजत, कोई भी ज़रूरत, कोई भी रुकावट, कोई भी बंदिश हो, तो सिर्फ 3 मरतबा एक सूरत है बहुत मुख्तसर, जो कि अम्मा पारा 30 पारा में है। वो आप लोगों को बता देता हूँ कि किस तरह पढ़ना है, कितना पढ़ना है और कब पढ़ना है। एक मेरे भाई था, उसने मुझसे कांटेक्ट किया, और कांटेक्ट करने के बाद कहते हैं कि मेरी बीवी सुबह, जैसे ही सुबह होती है नाश्ता करती हैं, उसके बाद घर से चली जाती हैं, और जैसे ही रात को 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे तक वो आ जाती हैं। अगर पूछता हूँ कि कहाँ गई थी, क्यों गई थी, क्या करने गई थी, फौरन कंप्लेंट करती है पुलिस में। और मुझे पता है कि ये बदचलन है, बदतरीन औरत है, और मैंने खुद अपने आंखों से देखा है। तो मैंने कहा मेरे भाई, जब आपको सब कुछ पता है फिर क्यों रखा है? कुरान मजीद में अल्लाह फरमाते हैं, अल खबीसातु लिल खबीसीन वल खबीसून लिल खबीसात वत्तय्यिबातु लित तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित तय्यिबात। मैंने कहा ये कुरान मजीद में अल्लाह ने क्यों उतारा है? मेरे भाई, जो खबीस औरत है ना, उनके लिए अल्लाह ने खबीस लड़का, यानी खबीस बीवी के लिए खबीस शोहर होगा, और पाक दामन औरत के लिए पाक दामन मर्द होगा। ये मैं नहीं कह रहा, कुरान मजीद में अल्लाह जल्ल शान फरमाते हैं। अब आप लोग कहोगे कि लोगों को खबीस कह रहा हो, लोगों को क्या ये कह रहा हूँ, अल खबीसात लिल खबीसीन वल खबीसून लिल खबीसात, ये कुरान मजीद का आयात हैं। क़द अफ़लहल मुमिनून 18 पारा में ये कुरान मजीद में लिखा हुआ है अल्लाह ने। तो मैंने भाई को कहा, जब आपको पता है फिर क्यों करते हो? और बाहर जो है ना मुँहमारी करके आती हैं। एक तो लड़ाई झगड़े वाला मुँहमारी ना, एक आप लोग बहुत अच्छी तरह समझते हैं कि मैं कौन सी बात कर रहा हूँ। कोई ना कोई बात मुझे खुद शर्म आती है कि आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ, लेकिन क्या करूँ मेरे भाई? लोग मेरे पीछे जो है ना एक इस तरह पड़े हुए हैं, जैसे कि जो गबीन होते हैं, गबीन और मक्खियाँ उनके पीछे पड़ी होती हैं, उस तरह। अब लोग हजारों के तादाद से, सैकड़ों के तादाद से लोग रोजाना राबिता करते हैं। कोई ना कोई
پریشانی ہے، ایک سے بڑھ کر دوسری پریشانی، ایک سے بڑھ کر دوسری پریشانی۔ یہ وظیفہ جس بھائی کو میں نے بتایا اس کا بھی قصہ بتا رہا ہوں، لیکن ایک بات ضرور سن لیں کہ جب آپ کو اگر لیٹ جواب آ جاتا ہے نا تو آپ یہ نہ کہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا بنا لیا ہے۔ میں انسان ہوں میرے بھائی، میرے ساتھ ضروریات ہیں، میرا گھر ہے، میرے بھائی ہے، بہن ہے، ماں باپ ہے، بچے ہیں، بیوی ہے، میرے رشتہ دار ہیں، میرے خاندان ہیں، میرے گھر کا سارا ذمہ میرے پہ ہے۔ تو میں صرف ویڈیو نہیں بناتا ہوں، صرف چینل پر نہیں آتا ہوں، ہزاروں کام ہوتے ہیں، ان میں مصروف ہوتا ہوں، کبھی کسی کے ساتھ ہسپتال میں، تو کبھی کسی کے ساتھ عدالت میں، تو کبھی کسی کے ساتھ کچہری میں، تو کبھی کسی کے ساتھ تھانے میں، تو کبھی کسی کے ساتھ کہیں پر کہیں۔ یہ نہیں ہے کہ صرف یہاں پر لوگوں کو مدد دیتا ہوں، اور بھی لوگ بہت ہوتے ہیں جو غریب ہوتے ہیں اور جو کوئی نہ کوئی جو ہے نا نہیں ہوتا ہے، تو ان کے ساتھ تو دینا پڑتا ہے نا۔ یہ اس لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ کبھی نہ کبھی لیٹ اگر جواب ملتا ہے تو کیوں ملتا ہے۔ خدا کا واسطہ میرے بھائیوں، اتنے جو ہے نا آپ بدتمیزی پر نہ اترے کہ آپ جواب کیوں نہیں دیتے ہیں، اتنے لیٹ کیوں دیتے ہیں۔ اگر میں نہ بھی دوں تو آپ کو کیا میرے بھائی، یہ واٹس اپ صرف اور صرف آپ لوگوں کی مدد کے لیے بنا ہے۔ مسجد میں بیٹھا ہوں، صبح میں نے نماز پڑھی، یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، صرف آپ لوگوں کا اگر خیال نہ ہوتا نا تو آج ہی یہ واٹس اپ میں ختم کر دیتا۔ اور میرا واٹس اپ کا نمبر 0319 22 81 462۔ اس نمبر کے علاوہ میرے دنیا میں اور کوئی کانٹیکٹ نمبر نہیں ہے۔ بہت لوگ میرے نام پہ فراڈ بھی کرتے ہیں، ان سے بچ کے رہیو۔ اچھا، تو بھائی کو میں نے کہا کہ ان کو چھوڑ کیوں نہیں دیتی ہیں؟ کہتے اگر ان کو چھوڑوں تو دوسرا مصیبت میرے سر پر آ جائے گا۔ اس نے جو قصہ بتایا تو میرے زمین سے جو ہے نا میرے پاؤں کے نیچے زمین چلی گئی۔ میں نے کہا آپ اس طرح کر لے، نماز پڑھتے ہو؟ جی ہاں پڑھتا ہوں، کیوں نہیں پڑھتا ہوں، 5 وقت پڑھتا ہوں، کبھی نہ کبھی تہجد بھی پڑھتا ہوں، اشراق بھی پڑھتا ہوں، چاش بھی نہیں چھوڑتا ہوں، ہر وقت میرے ہاتھ میں تسبیح بھی ہے۔ میں نے کہا اتنا پاک دامن انسان، پھر آپ کے نکاح میں اتنا پلیت عورت کیسے آئی؟ جب اس نے پچھلے واقعہ میں نے سنایا، میں نے کہا آپ توبہ کر لو، اور اس طرح کر لو کہ جیسے آپ مغرب پڑھو، مغرب کے فوراً بعد آپ 3 مرتبہ سورۃ الضحیٰ، آپ یوٹیوب پر سرچ کر لیں، گوگل پر جائیں، سورۃ الضحیٰ، اور ویڈیو کی لنک میں ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہوا ہے، ڈائریکٹ آپ جا سکتے ہیں، بالکل صاف ستھرا آپ لوگوں کو نظر آئے گا۔ وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ۔ یہ ایک صورت ہے، ان کو آپ 3 مرتبہ پڑھیں، اور 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ سے دعا مانگے کہ یا اللہ اس عورت کو ٹھیک کر لے، ان کا آنکھیں بند ہیں، ان کی آنکھیں کھول دے۔ جیسے اس نے مغرب پڑھی اور یہ وظیفہ پڑھا، اور جیسے گھر گیا نا تو اس سے پہلے بیوی آئی ہوئی تھی، اور اس نے کہا پتہ نہیں میرے پاؤں کے نیچے آگ لگ گئی، اور میں نے کہا کہ اب میں گھر جاؤں اور دوڑتے جاؤں، اور جیسے صبح ہوئی ناشتہ وغیرہ کر لیا، کہیں نہیں گئی، گھر میں تھی۔ میں نے کہا کیوں نہیں، آج موڈ نہیں ہے کوئی جانے کا؟ اس نے کہا باہر سارے لوگ پلیت ہیں، سارے لوگ بے غیرت ہیں، سارے لوگ ایسے ہیں، سارے لوگ ایسے ہیں۔ اس بھائی نے کہا سارے کو نہ کہو، سارے میں آپ بھی آ جاتے ہیں، ہم بھی آ جاتے ہیں، اچھے لوگ بھی آ جاتے ہیں، بزرگ بھی آ جاتے ہیں، اس طرح نہ کہو کہ سارے۔ تو اگر کوئی آدمی خود غلط ہوتا ہے تو پوری دنیا ان کو غلط نظر آتی ہے، خود ٹھیک ہوتا ہے تو پوری دنیا ان کو ٹھیک نظر آتی ہے۔ تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اس بہن نے توبہ کر لیا اور اللہ کے راستے پر لگ گئی، اور قرآن مجید پکڑ لیا، نماز پکڑ لی، اور آج الحمدللہ دونوں جنت جیسے زندگی گزار رہے ہیں۔ تو آپ کا کوئی بھی مطلب، کوئی غرض، کوئی دعا، کوئی حاجت، کوئی ضرورت ہے تو میرے بھائی کا پڑھ لے وظیفہ، انشاءاللہ تعالی یقین کے ساتھ، پھر آپ دیکھیں کہ کس طرح کام بنتے ہیں کہ نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔